بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل ولي الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار ولي محفظ وقائد مناصر ودليل من انتهى تسكنه والركع تغنك من تيقظه في هذه الليلة یا رب محمد والے محمد حاضرین مجلس کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف کر سید والدین دے گناہ معاف کر سید مرحومین دے گناہ معاف کر انجمن دے بانیان دے اہلیان دے علاقہ دے جتنے مرحومین اس دنیا کے پور گنج نے نام ان کی تباہ کی کروٹ کروٹ دینا تو فردوس سے بتا عزادار اور عزاداری دی حفاظت فرما ماتمیوں دی زندگی دراز فرما ہر شریف کی عزت محفوظ کر جتنے بھی اولاد ہیں مالک اولاد نرینا جتنے صحیح اولاد ہیں اولاد نیک اور صالح بنا جڑے بھی اولاد والدین نہ ذمہ لائق نام سارے یاد نہیں مالک انہیں دکھ بھرے دن اور رات کی رسائی کا صاحب اولاد کر حیاتیاں لے ماتمی والا صفا فرما شیعہ دی حفاظت فرما مسافران دے سفر دے خطر فرما وعدے شمل کی آمین اب صحابی برحق امام زمانہ دے جلد زبون فرما اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت وعدے شمل کے ہاتھ بلند کر کے کل ایمان نعرہ ہے دری حسینیت یزیدیت اہل بیت دشمن تلانت بطول دشمن تلانت بطول باب دشمن تلانت بابا دے بلند صلوات مجلس کی قبولیت واسطے ایسی صلوات پر وارث میرے اور پر اعتراض ہے صلوات سارے مل کے پڑھی کرو ابھی ایک چھوٹی جی شہد کی مکھی تے سارے سوال کیتا ڈھیر سارے کوڑے کھلن تو رس کٹھا کرے نہیں جب چھتے چلائے ہوئے نہیں شہد بڑا میٹھا بنتا ہے لطف حسین تو توڑے کھلن تو رس نہیں تیرے چھتے شہد بڑا میٹھا بنتا ہے مکھی مسکرائی تو سارے گیا کہ جگ پائے کہ دی انسان ہمیں نے سوال سدھا کیتے میں پھلن رس کوڑا ہوں گے شہد تیرے چھتے جوانی کے میٹھا بڑھتا ہے ابھی میرے کو لے فارمولا ہے تجربہ ہے کوڑے پھول کو رس لے کے جلے میں چھتے دی طرف سفر کر دیا درمیان نے جتنا فاصلہ بڑھتا ہے میں محمد والے محمد تے درود پڑھتا ہوں للعالمين صلوات
سچی سلوات ہے.
اور ماں نے تو سب عزت بھی دیا قدر بھی دی. شخصیت کو دین دا معیار نہ سمجھو, دین دا معیار آل محمد. باقی بات ہے بھائی اعتراض کر لینا, چوک چ کھلو کے کہیں کہ ہس لینا, یہ سوکھ ہے. عمل کرنا یہ دن تو حسد دے نہیں, یہ جھگڑے دے دن نہیں. مالک خاص دین نو برباد کرے. بلہ میں پڑھ رہا, میرا گھر وطن ہے, سیدہ دا موقع دا دوا ہے. بڑے پریشانیاں دے مسائل, کوئی پابندی کا دل لوائیں گے, کوئی رکاوٹ پتا بنتا ہے, مجلس نہ پڑے. ہوں تھوڑی دیر پہلے شاہ صاحب اور ضمانت کے ممبر پہ آئے, میری سین جو بھی کہنے بارے غلط سوچیں گے وہ بدل اپنے آپ کا. میں تو گانی پڑھ کے آیا بلہ احمد پورا لیا, میں علما کے درمیان کھڑا, میں ذاکر بن کے نہیں کروں. میں خود بحثیت بانی, میرے وطن دا محرم, میرے گھر دا محرم ہے. ٹینشن ہوئی ہے لیکن نہیں, میں تمہیں تفصیل نہ حسن دے یتیم دا مسائب سوئے گا. 14 سال دا سن, بیوہ ماں دا کلا سہارا, امیر مزاج امیر قاسم. یہ جڑے 2 لاکھ میں آکھے نا, انہاں دی بند ہو گئی, اس کا جی خراب مل رہے. ہاں جی امیر مزاج اس کو آخیا, امیر قاسم امیر مزاج اس کو شدید ہے. 13 سال کے سن تک ماں روٹی کا لقمہ تروڑ کے ہاتھ نال کھوا دی ہے, امیر مزاج ہے. امیر قاسم پوچھتے ہیں ترائے سالوں کا یتیم ہوا ہے, 14 سال کے سن شہید ہوا ہے. قاسم جد ہی سمجھا ماں کی جھولی سر رکھ سمجھا, اور جوان سگواں پیو حسن دیا شکل کا علی دیا دیا راضی ہو گئی. کنڈ کر کے ٹر پو گیا نا بچپن آئی, مدینہ دے کئی بازار وچ ٹریا نا قاسم, تے تینا پتے بادشاہ حسن کو چھویا. او قاسم بچپن وچ ویکھ کے اگر انج لگدا جی حسن ودا ٹر گیا ہو, میرے لب سمجھے سے اور خراب نال جو بھی کر کے رش او کی حاجت ذہن وچ لائک بیٹھا کر پوری باب حسن دی تشریح اور غیرت مند ہے. شاگرد ہے عباس, چھوٹے سن بھائی فخر بڑا بہادر ہے, بڑا دلیر ہے. 9 محرم جس ٹائم ہوئی ہے, 9 محرم واقعہ 9 محرم کا پڑھن لگا. شہادت تو ساری 10 محرم ہونی, واقعہ جی حکم بھائی قومی شادی تو اسے ترتیب نال بھی سدا شرم ہے. اج امیر قاسم کی مہندی بھی ہے, سہج بھی ہے. سمجھ ایسی کہ پتہ لگ سی کہ جا کے پھر پڑ گیا, یہ تمہید ہوتی ہے تو ذہن تیار کرے ذہن کر بلا رکھے. 9 محرم دیویر کا ٹائم تو دکھس بادشاہ حسین خاموش بلین دے, نہ حسین اشارے نہ جواب دے دے. پتہ جو ہس کل اتنے موت بازار گرم ہو گیا, حسین چپکی میں نہ ہو گیا. چاچے کا ہاتھ رکھے ہس الگ الگ ہے, چاچا حیران کیوں ہے؟ چاچا کو لیں گے اشارے جواب دینا, خیر تو ہے اولاد والے بندے رہائی میں کر سکے. پہلے حسین یتیم سمجھ کے لکایا, جڑے اداس ہویا نا قاسم ہاں نہ لا کے رخسار دا بوسا لے کے قاسم کل جان بوس. چاچا جان اس کے بن سی
حسین فرمائے تا کو دساما یا دکھاما آجا چاچا بہتر دائے نہ کو دکھا قومی شاہ سیدے حسین انگلی چاہیے نو شاہ تیبرا دینے موہ اجبائی موت بازار گرم کیتا ہے ہیک ہیک نوکا سے مکھی نہ اللہ دا بچا ہے جیڑا بندہ اولاد واسطے سکھدا ہے اس جملے تے جھولی پھلا بوائے جذبات تے کنٹرول کر کے سنائے پیاسا جی جتنے سید ہو آخر تے اچھے قاسم علی اسکر دے گل لیتی ساری نے شہادت چپ کر کے دیکھی اس اپنی شہادت چپ کر کے دیکھی اس جلے علی اسکر تو تیر لگے نا اس لئے قاسم دے چیخ نکلی حسین ہاں نہ لا کے دے قاسم موت ڈر گئے آدھے چاچا موت تو نہیں ڈریا غیرت تو چیخ نکلی ہے اسکر تو ماں بھی جھول رہی ہے مرحبا مرحبا علی دیا دیا کر ماں تر آ گئی ہوئے یار بڑی روحانیت ہے
مسکرایا کیا حوصلہ یا کر بنا دے سب دل بشیت نو اتفاق کی ضرورت ہے اتحاد کی ضرورت ہے بادشاہ حسن نال 40,000 مولا صلح کی حسین نال 72 ہے کہ حسین جنگ کی اتفاق ہوئے نا 72 ہی کافی ہونا اتفاق نہ ہوئے تا ست ساری ہزارہ کی تعداد ہے بے مان دنی وہ مومن نہیں ہوتا جڑا اپنے مومن گرا واسطے برا سوچے اگر میں کہنا ناراض ہوتے نہ دکھ بھرے نہیں جگہ رل کے باندھے تو ناراضگیاں دور کر چکے ہاں یہ دنیا داری ہے سب فنا ہے امتحان ہے یار جڑا بندہ ماں دے شکم جو دنیا تے کو ماں دے شکم دے حالات دا پتہ نہیں جو میں 9 مہینے کیسے گزارے زندگی بھی ایک خواب ہے اپنا ذات دے راہ اگا واسطے کٹھا کر آخر 14 دی کچہری چ ون کے متھے لگنا دنیا تو سب فنا ہے دل دکھی آئی کہ گل کر چھوڑے حسین فرمایا قاسم موت ڈرتا نہیں گیا مسکرا کے چاچا حق دے راہ تے موت میں کو ماکھی تو میٹھا لگتا جوانا دی میں منت کی تھی نا بھائی تجھے کپڑے کالے ہوئے تھے گرے بان چار کو ہوئے ساتھی رات اٹھتی رات لاپرواہی کرے تپیا کرے ڈاہمی دی رات اپنے آپ میں محافظ سمجھے پہلا محافظ کے جو یہ پردے چلے جائے یہ تیری محافظت کرنا اکبر عباس تے قاسم دی سنت ہے سیرج خاک ہوئے گرے بام تیرا چاک ہوئے اور تے پہرہ دے سارے رات جاتے ہیں اٹھڑی جگہ ہے ماما بیڑا تو سر جگہ ہے گھر ہے جنہ بابا ہے اور کی رات ہے گاہ نہیں حسین میں پردہ دار جاگتے رہے جوان پہرہ لے دے رہے ہاں پت ماتمی رات جاگنے دین کو ماتم کرنے ضرور چھوڑی دا نہیں کر سکتا سنگلی دا نہیں کر سکتا ہاتھ تا ماتم ضرور کرے جیڑا نحیف ہے جیڑا بزرگ ہے بابا فائدہ کٹڑا ہے جیڑا بندہ بالکل کمزور ہے آمن پورا لے کون بڑا عمل دس گئے وہ کوشش کرے تو دی سبیل اتھے آ کلوے جیتے ماتمی سنگلی پہ بڑے دیو نا ماتمی نو سنگلی زیادہ لگے اگر اٹھڑا ہو نو ہم گلا دو تا پیوا میں ہمیں سمجھے میں کربلا حسین دے بلو بنے یار علی دیا دیا تو رہ تیرا دیا ہوئے ماں حسین دی تو رہ تیرا دیا ہوئے تو دیا دیا دے پر دیا ہوئے بھینہ دے نصیب ہو یار ماں پیو دے نصیب ہو بڑی سونے ہو اکبر عباس تھوڑا دور قاسم ایک خیمے وچ کٹھے ہوئے بادشاہ حسین دے نال گزر ہوئے اکبر آ کے چاچے عباس چاچا میں فرشت ویکھ آیا تہاڈا نام شہیداں چ میں نہیں تو میرا چاچا ہی ہے میرا استاد ہی نہیں چاچا میں تیری منت کرے نا کل تو پہلے میدان نہیں بنا آئے ہوگی نکل سی جانا ذہن کر لالا باقی آپ تو ماما دیا جولیت سردان نے کوئی نمی تاریخ نہیں جڑی میں تیرے سامنے بیان کرنی میں دکھ دوران انتے اپنی بات چاچا پہلے میدان نہ بنا اگر تو شہید ہو گئی ہو نا اکثر گھر پہ کے بابا دے غازی میری کان دا زور ہے میری کمر دا زور ہے ہیلو اگر تسا شہید ہو گئے چاچا میرے پیو دی کمر ٹوٹ گئی سی ہلاو ہے جنہاں دی انکھیں چھو موتی رچا اکبر دے لال مکے ہمیشہ لال دی ماس عباس چھپی ہے میدان اکبر تیرا بھی نہ آئے تو ہی نہ مننے کیوں چاچا میں اکثر بھیراد ہوں سنے اکبر میں نہیں اکھاں دن اوڑے اکبر جے تو لائے گیا نا میرے بھیراد دید مک ویسے
ندیم جڑا بندہ ساری زندگی نہیں رونا چاچے روکے بھتریے نو بھتریے روکے چاچے نو دور بیٹھا ہائی قاسم انشاءاللہ یتیم کوئی نہ ہوئے آمن پرانے نہیں میں آئے جی میں چھک دو پانی آتا ہے ایک ہاتھ اکبر دے قدمہ تے ایک ہاتھ عباس دے قدمہ تے یتیمانہ لے کے چاہتا ہے اکبر پہلے تو ہی نہ منے عباس پہلے تو ہی نہ منے اکبر تیرے لان نال چاچے دی دید مبون نہیں ہے چاچے دے ونے نال چاچے دی کمر توٹ میں پہلے میں ویسا میں یتیمہ شرم نہ کر یار کو لاکھ دو تیرا کو لاکھ چینا مستی والے چھنگ دے چینا مستی چ ملا رہے
سمیر قاسم دے بارے میں قربانیاں لوکاں دی بیڑیاں تے جس مزاج دے لوگوں میں نا اس مزاج نال لوکاں نو کربلا دا قصہ سنا لیا لوگ گھر وچ بیٹھ کے رونے نا اس سیدیاں دو سچاں یاد آئیں نا دے گانے بندے سیرے پیندے سالا مرن نہ پتر کہیں دے ہونا بچ جیون ہو پیو مادا
ਸਾਹ ਸਾਹ ਨਾਲ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਸਦਕਾ ਕੱਢਦੀ ਮੇਰੇ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਲੱਗੇ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮਤ ਮੱਲੇ ਤੇਰੇ ਤੁਰੇਸ਼ੀ ਤਾਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹਾਂ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਭਿਜੇ ਸੀ ਆਖਸੀ ਅਮਾਨਤ ਮੇਰੀ ਤੇ ਹਵਾਲੇ ਰੱਬ ਦੇ ਤੇਰਾ ਲਹਿਰਾ ਜਿਗਰ ਹੈ ਤੂੰ ਕੰਡ ਕਰ ਕਾਸਿਮ ਮਾਂ ਦੇ ਖੇਮੇ ਚ ਆਇਆ ਦਹ ਮੁਹਰਮ ਦੀ ਰਾਤ ਆਈ ਤੇਰੇ ਮਾਂ ਬੁਲਾ ਬੈਠਾ ਨਾ ਮਾਂ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਝੋਲੀ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ ਆਖਿਆ ਕਾਸਿਮ ਮੌਤ ਕਰਨੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਜਰਾ ਮੇਰਾ ਲਾਲ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੇਰੀ ਬੇਵਾ ਮਾਂ ਕੱਲ ਸਾਰਾ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਖਬਰ ਸੁਣਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਯਤੀਮ ਬਤੂਲ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਕੋ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋਏ ਅਗੋ ਕਾਸਿਮ ਦਾ ਹੌਸਲਾ ਦਿਖਾਏ ਅੱਜ ਮਾਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਤੋਂ ਲੈ ਦੇਣੇ ਮੈਂ ਵਾਅਦਾ ਕਰੇ ਨਾ ਅਗਰ ਮੈਨੂੰ ਮੈਦਾਨ ਮੰਨਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮਿਲ ਗਈ ਅਬਾਸ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਸਲਾਮਤ ਆਸੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਸਲਾਮਤ ਆਸੀ ਆਉਣਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਸਲਾਮਤ ਆਸੇ ਅੰਮਾ ਛੇ ਮਾਦ ਹੈ ਅਸਗਰ ਸਲਾਮਤ ਆਸੀ ਅੰਮਾ ਤੇਰੀ ਕਸਮ ਚਾ ਕੇ ਪਿਆ ਦਾ ਇਸ ਰਾਂਗੇ ਚ ਵਲਸਾਨਾ ਤੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਸ਼ਿਆਦੀ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਅਮੀਰ ਬੰਦਾ ਜਾਂਦਾ ਹੱਥ ਮਾਰਤਾ ਬਸ ਕਿ ਨਹੀਂ ਅੱਛਦਾ ਕਿ ਤੂੰ ਅਮੀਰ ਬਣ ਕੇ ਬੈਠਾ ਸੁਣਨਾ ਹੈ ਇਹ ਤੇਰਾ ਲਹਿਰ ਕਰਬਲਾ ਸਿਆਦੀ ਪਵਾਦੀ ਦਾ ਪਤਾ ਨਾ ਲੱਗ ਸੀ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਸਿਰ ਕਿਵੇਂ ਪੈਰ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਜਾਗਦਾ ਰਹੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਅਕਬਰ ਹਲਾਨ ਆਖੀ ਜਵਾਬ ਤੇ ਹਲਾਇਆ ਮੌਤ ਬਾਜ਼ਾਰ ਗਰਮ ਚ ਕੀਤਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਹਾਸ਼ਮੀ ਚ ਅਕਬਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਆਈ ਜਿਹੜੇ ਅਕਬਰ ਦੀ ਮਾਂ ਉੱਪਰ ਦਾ ਮਾਤਮ ਕੀਤਾ ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਮਾਤਮ ਵਿੱਚ ਵਾਲ ਖੋਲ ਕੇ ਤਿਆਰ ਬੈਠੀ ਹਾਂ ਜੇ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਆ ਸੇ ਤੂੰ ਜਿੰਦਾ ਖੈਮੇ ਚ ਵੱਲ ਆਇਆ ਆਪਾਂ ਕੋਰਾ ਦੇ ਮਾਂ ਦੇ ਗਲ ਚ ਬਈ ਪਾ ਕੇ ਦੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਯਤੀਮ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਵੇ ਅੰਮਾ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਆਨਾ ਤੂੰ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਗਈ ਚਾਚੇ ਕੋਲ ਵੈਨਾ ਚਾਚਾ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਆਨਾ ਚਾਚਾ ਮੈਦਾਨ ਭੇਜ ਮੈਨੂੰ ਆਨਾ ਲਾ ਕੇ ਦੇ ਕਿਵੇਂ ਟੋਰਾ ਮੇਰੀ ਧੀ ਰੋਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਮਰਹਬਾ ਮਰਹਬਾ ਆਪਣੇ ਬਾਰਿਸ਼ ਦੀ ਮੁਕਾਨ ਖਲ ਅੰਮਾ ਸ਼ਾਲਾ ਯਕੀਨ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਵੇ ਅੰਮਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਰਾਤੀ ਵੀ ਆਖਾ ਇਜਾਜ਼ਤ ਤੂੰ ਲੈ ਦੇ ਬਸ ਮੇਰੇ ਸ਼ਿਆਮ ਦੀ ਪਵਾਦੀ ਨਾ ਸੁਣ ਰਹੇ ਸੀ ਮਾਂ ਦੀ ਅੱਛਾ ਹਰ ਪਾਸ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲੈ ਦੇ ਮਾਂ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਸਿਆਸਤ ਇਹਨੇ ਲੈ ਕੇ ਟੁਰੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਹੱਜ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਹੱਜ ਹੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਲੈ ਕੇ ਟੁਰਦਾ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਕਿੱਬੇ ਤੇ ਬੈਠੇ ਕੋਈ ਕੁਰਸੀ ਨਾ ਹੁਸੈਨ ਕਿੱਬੇ ਤੇ ਬੈਠੇ ਕਬਜ਼ਾ ਤਲਵਾਰ ਤੇ ਮੱਥਾ ਹੈ ਨਾਲ ਗਾਜ਼ੀ ਗੁਲਸ਼ਾਨ ਖੜਾ ਲਿਖਦਾ ਹੈ ਇਦੋਂ ਮੇਰੀ ਸ਼ੈਨ ਤੁਰ ਗਈ ਜਨਾਬ ਕਾਸਿਮ ਦੀ ਮਾਂ ਜਿਹੜੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਟੁਰੀ ਹੈ ਨਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਧੀਮੇ ਜਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਆਖਿਸ ਗਾਜ਼ੀ ਮਸਨਦ ਬਣਾ ਮੇਰੀ ਬੇਵਾ ਭਰਜਾਈ ਮੇਰੀ ਗੁਰਬਤ ਦਾ ਸਮਾਨ ਲਈ ਆਵਾ ਆਮਦ ਕੁਰਾਨੇ ਉਲ ਮਾਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛੇ ਦਾ ਕਰੀਮ ਤੋਂ ਪੁੱਛੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਦਫਾ ਇਹਦੀ ਹਯਾਤ ਮਸਤੂਰ ਹੈ ਕਾਸਿਮ ਦੀ ਬਾਪ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਦਫਾ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਨਾਮ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਲਾਮ ਕੀਤੀ ਸੁਭਾਨ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਜਦੋਂ ਹਸਨ ਨੂੰ ਜ਼ਹਿਰ ਮਿਲੀ ਹੈ ਦੂਈ ਦਫਾ ਜਿਹੜੇ ਪੁੱਤਰ ਵਾਸਤੇ ਮੌਤ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਾ ਬਣਾਈ ਹੁਣ ਜ਼ਹਿਨ ਕਰਬਲਾ ਰੱਖੇ ਆ ਕੇ ਰੁਕ ਗਈ ਹੁਸੈਨ ਵੱਡੀਆਂ ਭਰਜਾਈਆਂ ਕੌਣ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹੁਸੈਨ ਵੱਡੀਆਂ ਭਰਜਾਈਆਂ ਕੌਣ ਆਉਂਦੀਆਂ ਸੈਯਦ ਆਦਮ ਮਾਮਾ
دیے یاد ہے کہ تیری ماں خالی والا ہے حسین میں خالی نہ والا ہے میرے قاسم دے بازو نال ایک تعویز ہے او تعویز کھول بات کی میں دیلا حسین تعویز کھول راجر میں غریب قاسم ماں تک مار لو رہے آ میں تک بھیجا میں جا ماں سامنے کھڑی ہے قاسم نے نہ چاچے حسین دے عباس ممی چاہے تو سیر ہے نا حسین کفن جڑا بدن تے لباس آئی نا ماں دی اکھی دے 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 حسین دے بان تھاڑ ہے او بندہ ضرور ہے کرے سی جن کدی میت نو کفن پویندا دیکھا ہوئے پہلے گرے بان پاڑے بابا خادم سجا پاسا پاڑا سوٹ کھبا پاسا پاڑا کمر کمر بند بند آیا کمر بند بند آ کے قاسم نو پگ بناونی شروع کی تھی پگ دے پیج مکمل ہو گئے حسین قاتل ہنک ولائی او کدے میر پڑدے ان تیار کی تسبیح میت نو کفن نہیں پویں گے جی جی دے قاسم نو دفنانا ہوئے کربلا شہید نال حسین دے اوکھے بھی دن احمد پور علی قاسم نال کٹوں گھیر اوکھے بھی دن اکبر کٹورس تڑاڑی چمش عباس کٹورس تبازو چمش اور محمد کٹورس ترخسار چمش اسکر کٹورس تگل چمش علم دی قسم ہے جلے قاسم نال ودا کی تسنا بھتری جے دا ہٹ ہٹ جوڑ چمش کئی ویلے کچڑیاں دے بوسے کئی ویلے ہلکاں دے بوسے سلامتوں میں میری ماما بھیڑا ایک ایک جوڑ پیشانی گردن سینہ پر چاچے بھتریے دلی چاہے بھتریے چاچے دلی چاہے اے منظر آلی حسین دائی مدر آدھے تے کھلو کے نا فیزا تو پشتی کھڑی ہے تے بات حال کھڑی لیں گے حسین تیار کر چھوڑے حسین دور چھوڑے جس ٹائم حسین مو چم لے کسنی چم لے انسان چم لے بات بھرا یاد کر کے رونا ہے اتنا رونا ہے جو سجے قاسم جڑا ہے تے کھبے حسین جڑا ہے خیمہ دے دروازے تے فضا جھڑی آدھی علی دی دی آمدن خیر دی ہوگی بھرا ہی مار گیا ہی بھتری ہی مار ماتم کر کے رو تیرے مزہ بچ ماتم دے رینا دے نصیب ہوئے ماں پیو تیری خوشی کرے حسنے آل سے اللہ کربلا دا محول آ میرا بہرہ مولا سعودی ملون فنار کر چھوڑے اس
ਅਰਜ਼ ਖਰਾਮੀ ਉੱਠਿਆ ਇਸ ਆਪਣਾ ਪਹਿਲਾ ਪੁੱਤਰ ਭੇਜਿਆ ਕਾਸਿਮ ਫਿਨਾਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਇਸ ਦੂਆ ਪੁੱਤਰ ਭੇਜਿਆ ਕਾਸਿਮ ਫਿਨਾਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਸ਼ੁਜਾ ਤੇ ਹੈਦਰੀ ਦਾ ਵਾਰਿਸ ਆਈ ਅਲੀ ਦਾ ਪੋਤਰਾ ਹਸਨ ਦਾ ਪੋਤਰਾ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਭਤਰੀਜਾ ਚਾਰ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦਾ ਦਰਦ ਦਿਲ ਚ ਲੈ ਗਿਆ ਅਰਜ਼ ਹਰਾਮੀ ਉਹ ਬਗੈਰਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹਜ਼ਾਰ ਨਾਲ ਇਕੱਲਾ ਲੜਦਾ ਇਸ ਦਾ ਹਜ਼ਾਰ ਦਾ ਲਸ਼ਕਰ ਨਾਲ ਰਲਾਇਆ ਛੋਟ ਗਿਆ ਚਲਾਇਆ ਤੇ ਅਮਾਮਾ ਰੱਖ ਛੋੜਾ ਸਾਡੇ ਪਾਸੇ ਮਗਰੇ ਵਾਲੇ
पिछा हाथ के हुक्म ना मुकान दिवाए ये खाली से
صدری بیوا ہوئے نیا اندھے خاندان دیا اور تچار رسم ادا کرے دیا پہلی رسم ہو دیا یا بدری دیوال کھولے ہوئے دیا ہے دوی رسم ہو دیا یا دے زیور لہائے ہوئے دیا ہے تری رسم ہو دیا یا دے والا چمیتی بھائی ہوئے دیا ہے چوتی رسم ہو دیا یا انہوں سفید لباس پوایا ہوئے دا تیرے کبرا آئیے چبر پر ددارا دیا کبرا رسم ادا سب کرے دیا ہے Yeah.